ایک خوبصورت جنگل کے کنارے ایک نیلی جھیل کے پاس ایک پرانا کچھوا رہتا تھا۔ سب اسے کچلو او کہتے تھے۔ کچلو نہایت پیارا، نرم دل اور عقل مند تھا، لیکن اس میں ایک خامی تھی۔ وہ بہت ضدی تھا۔ کچلو جب بھی آسمان کی طرف دیکھتا اور پرندوں کو الفاڑتا ہوا دیکھتا تو اس کا دل بھر آتا۔ کاش میں بھی الفاڑ سکتا، وہ آہ بھرتے ہوئے کہتا۔ یہ زمین، یہ پانی، بس بہت ہو گیا۔ اب مجھے آسمان چاہیے۔ قریبی پرندے جیسے طوطا، فاختہ اور کووا اس کی بات سن کر ہنسنے لگتے۔ کچلو بھائی، تم کچھوا ہو، تمہارے بازو ہی نہیں ہیں، الفاڑنا تمہارے بس کی بات نہیں۔ لیکن کچلو ماننے والا نہ تھا۔ جو چاہے وہ ہو سکتا ہے، بس نیت پکی ہونی چاہیے، وہ ہمیشہ کہتا۔ ایک دن کچلو نے دو طاقتور بطخوں سے دوستی کر لی۔ وہ دونوں بہنیں تھیں، بلو اور نیلو۔ کچلو نے ان کے سامنے اپنی خواہش رکھی۔ کیا تم دونوں میری مدد کر سکتی ہو؟ میں الفاڑنا چاہتا ہوں۔ بطخیں پہلے تو ہنسی، پھر حیرت سے بولے، ہم تمہیں الفاڑنے میں مدد تو کر سکتی ہیں، لیکن تمہیں بہت محتاط رہنا ہوگا۔ کچلو کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ جو کہو میں وہی کروں گا۔ بطخوں نے ایک لمبی لکڑی لی اور کہا، تم اس لکڑی کو اپنے منہ سے مضبوطی سے پکڑ لینا اور ہم دونوں اسے کناروں سے پکڑ کر الفاڑ گی۔ لیکن یاد رکھو، تم بولنا مت ورنہ نیچے گر جاؤ گے۔ کچلو نے پرجوش ہو کر ہاں کر دی۔ الفاڑن کا وقت۔ جنگل کے جانوروں نے ایسا منظر کبھی نہ دیکھا تھا۔ دو بطخیں آسمان میں پرواز کر رہی تھیں اور بیچ میں ایک کچھوا لکڑی کو منہ سے پکڑے ہوا میں معلق تھا۔ سب حیران، سب خوش۔ کچلو تو جیسے چاند پر پہنچ گیا ہو۔ وہ نیچے کے درخت، ندی، ہرن، بندر سب کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہا تھا۔ واہ، یہ منظر تو زمین سے ہزار گنا خوبصورت ہے۔ لیکن اچانک نیچے سے کچھ بندر زور زور سے ہنسنے لگے۔ دیکھو، الفاڑتا ہوا کچھوا، کیا مذاق ہے؟ کچلو کو غصہ آ گیا، لیکن اسے یاد تھا، منہ کھولا تو گر جاؤں گا۔ پھر کووا چنلاوا، اوہو، یہ تو کمال ہے، کچلو بھائی تو آسمان میں۔ کچلو کا دل خوشی سے پھول گیا۔ مجھے ان کو جواب دینا چاہیے۔ بطخوں نے آنکھوں سے اشارہ کیا، مت بولو۔ لیکن ضدی کچلو اپنی تعریف سنے بغیر نہ رہ سکا۔ میں، بس یہی لفظ من سے نکلا تھا کہ سارا کنٹرول ختم۔ لکڑی اس کے منہ سے چھوٹ گئی اور کچلو زور سے نیچے کی طرف گرنے لگا۔ یہ نہ، پہلے وہ بادلوں سے گزرا، پھر درختوں کے اوپر سے، اور آخر کار چھپاک وہ سیدھا ندی کے پانی میں گرا۔ پانی کے چھینٹے الفاڑ گئے، مچھلیاں حیران، مینڈک بھاگے، اور کچلو بالکل بھی خوش نہیں تھا۔ کچلو نے پانی سے منہ نکالا، آنکھیں بند، جسم کانپ رہا تھا۔ بطخیں فوراً نیچے آئیں۔ ہم نے کہا تھا نا، منہ مت کھولنا۔ کچلو شرمندہ ہو کر بولا، معاف کرنا دوستو، ضد نے میری عقل پر پردہ ڈال دیا۔ سبق کا لمحہ۔ اگلے دن جنگل کے تمام جانور جمع ہوئے۔ کچلو نے سب کے سامنے کھڑے ہو کر کہا، میں الفاڑنا چاہتا تھا، لیکن میں نے یہ بھول کیا کہ ہر کسی کی طاقت الگ ہوتی ہے۔ ہمیں اپنی پہچان پر فخر ہونا چاہیے۔ طوطا بولا، ہاں، تم تو ہمارے درمیان سب سے عقل مند کچھوا ہو۔ لومڑی بولی، اور سب سے ضدی بھی، مگر سبق سیکھنے والا۔ سب ہنسے، تالیاں بجائیں، اور کچلو نے اپنے دل میں فیصلہ کیا، اب میں الفاڑوہے گا نہیں، مگر دوسروں کو سکھاؤں گا کہ خود پر یقین رکھنا کتنا ضروری ہے، اور یہ بھی کہ کبھی کبھی ضد ہمیں نیچے گرا سکتی ہے۔